الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان سانہ خطر ونکس انتہائی خوشی تو مسرت موقع اللہ تعالیٰ ہن پنس عبادت ست سنسانیت کے نفع خطر دنیا مز بحثیت خلیفہ سوزمت امہ انسانیت کے نفع خطر ونکس یم اک عدیم حلقن اخ سم انجام دم اس انسانیت کے نفع خطر انشاء اللہ العزیز ونکس وقف کرنا صرف تو صرف یم مقصد خطر تاکہ یہ مخلوق الحال انسان تو بیم زن ونکس بیماریو گھیراؤ کورمت انسانیت یمن نفع واتن خطر تو یم برمحل علاج و معالج خطر ہاسپٹل واتن منچ ونکس اکہ ایمبولینس ونکس افتتاح کرنا یزن اک صاحبن یم مقصد خطر وقف کرم تاکہ اللہ تعالیٰ گھر تہندین مرحومن تنس جنت اندر جائے دن تو امیک اجر گھر روز برابر الی یوم القیامہ تمس صاحبس اس صاحب اس نوجوانی ہندس حالت اندر یم دنیا رخصت سپد یم زن اس رمیز صب اس پن ناؤ رمیز راجہ اس تمس ونان اس اللہ تعالیٰ کرن تم سز قبر ترنور والد صبح سان باقی ام وات اس ضلع جمعیت اسلام آباد تحصیل جمعیت ڈورو تو حلقہ جمعیت خاشی پورہ ہاکورہ تمام انسانیت یہ کت واتنس من خوشی ہند اظہار کرن کہ تہند خطر ہسا آئی ونکس اخ ایمبولینس وقف کرنے اگر کنس تہ بیمارس کن تات یمچ ضرورت محسوس گھس گوڑ کرو اللہ تعالیٰ ہس دعا کہ اللہ تعالیٰ کرن گھرن من شفا کاملہ تو شفا عاجلہ امہ باوجود اس ماتحت الاسباب اس اللہ تعالیٰ ہن بنمت ماتحت الاسباب اس دوہچ ضرورت اس دوہچ ضرورت اس علاج و معالجہ ضرورت امس بیمارس علاج و معالجہ صحیح وقت پہ واتن خطر یہ اناگریشن ونکس یم ایمبولینس کر کنٹیکٹ نمبر دت یم سات تھی میسیج پڑو انشاء اللہ العزیز امن کنٹیکٹ نمبرن پہ ہوں تھی رابطہ کرت تہ وات انشاء اللہ العزیز یہ سہولیت بہم تھی رودو خوش تو خرم اللہ تعالیٰ کرو تھی شفا کاملہ تو شفا عاجلہ اس حلقس تت خاندانس تلچو امی گہرو ست مبارکبادی پیش کرن یمو یہ عدیم کام انجام دس اور اللہ کے حضور دست بدعا ہیں کہ اللہ اس کام کو اپنے ہاں قبول فرمائے کیونکہ ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے کہ دو جلیل القدر پیغمبران ادام صلوات اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے کعبۃ اللہ کی تعمیر جب عمل میں لائی تو اس کے بعد انہوں نے ایک دعا جو کہ اللہ کے حضور وہ کتاب مبین میں اللہ نے ہمارے لیے نازل فرمایا بطور وصیت اور نصیحت وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اللہ خود فرماتا ہے کہ جب میرے دو عظیم بندوں نے جن کا اسم گرامی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام قرار دیا گیا ہے انہوں نے جب کعبۃ اللہ کو اپنے پائے تکمیل تک پہنچایا اس کے بعد دونوں باپ بیٹے نے اللہ کے حضور دعا فرمائی اے اللہ جو یہ کام ہم نے آپ کے حکم سے پائے تکمیل تک پہنچائی اس کام کو اپنے ہاں قبول فرما ہم بھی اللہ کے حضور دست بدعا ہیں کہ اس کام کو اللہ اپنے ہاں قبول فرمائے اور اس کا جو نعم البدل ہے وہ اس عظیم شخصیت کو اپنے ہاں پہنچائے جس کی وسادت سے ہمیں اس وقت یہ خوشی اور انتہائی مسرت کا دن دیکھنے کو مل رہا ہے گرچہ وہ ہمارے ہاں جوانی میں ہی جدا ہوا لیکن ہمیں امید قوی ہیں کہ اللہ اس کو اپنی مغفرت سے نوازے گا اور انسانیت کو اس ایمبولینس کے ذریعے نفع پہنچانے میں ہمیں بھی اپنے حق قبول فرمائے ہم سب انشاءاللہ العزیز اس بات کو لے کر بہت ہی زیادہ خوش اور بہت ہی زیادہ مسرت میں اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں کہ تحصیل ڈورو حلقہ ہاکورہ کے وسادت سے اس وقت ایک ایمبولینس قوم کے نام وقف کی جاتی ہے جس میں بلا لحاظ مسلک و جماعت انسانیت کی خدمت انجام دی جائے گی لہذا کسی بھی وقت کسی بھی بیمار کو جب اس کی ضرورت آ پڑے وہ دیے گئے نمبرات پہ رابطہ قائم کرے اور اپنے ہاں اس ایمبولینس کی خدمت انجام دینے میں اپنے ہاں بھی خوشی اور مسرت کا اظہار فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین